सतगुर कहे आशा मारो साच सो अने सतका करो शृंगार नैन का जल अने पीऊ करो गले का हार रे भाई पीऊ करो गले का हार। गुरु सदर जी ने फरमाया कि आज तो दुनिया की जो आशा है, दुनिया की इच्छा है, दुनिया की मोह ममता है, मेरे को पैसा चाहिए, मेरे को आबरू चाहिए, कपड़े चाहिए, दागिना चाहिए, दुनिया की जो आशा है, फरमाया उसको तुम मारो। यहाँ मारने का मतलब है उसको कंट्रोल करो और सच्चे तरीके से कंट्रोल करो। आशा मारो, साथ सुनो। यहाँ साथ का मतलब ट्रूथ, और वो ट्रूथ मतलब धर्म, ईमान, कि अपने मन की दुनियावी इच्छाओं को मजहब से कंट्रोल करो और सत्य का श्रृंगार करो। कपड़ा लता, घर दागीना, आभूषण जिसको कहते हैं, फरमाया कि तुम सत्य का करो, मजहब की खूबियां पैदा करके, ईमान की रोशनी पैदा करके अपने जीवन को दिखाओ। जिस तरह इंसान अच्छे कपड़े पहन के डेकोरेशन करता है, घर दागीने पहनता है, बाल बनाता है, सोने की चीजें पहन के अपने को खूबसूरत लगाने की कोशिश करता है, फरमाया है कि तुम मजहब की चीजों को अपना के दीन धर्म की आदतें पैदा करके ईमान के साथ अपने अंदर खूबियां पैदा करो, अपने अंदर अच्छाइयां पैदा करो, अपने अंदर बड़ाई पैदा करो रूहानी हिसाब से, कि जो तुम्हारे जीवन को रोशन कर देवे, और वो तुम्हारी सच्ची खूबसूरती और श्रृंगार है। नए नए काजल से का आदमी जिस तरह आंखों में काजल डालते हैं कि आंखें काली बड़ी और खूबसूरत दिखें, फरमाया कि तुम मौला की मोहब्बत का काजल अपनी आंखों में लगाओ। तुम्हारी आंखों में हर वक्त मौला का प्रेम छलकता होवे। आंख एक ऐसी चीज है हमारे शरीर में कि वो बोलती नहीं जीभ की तरह, लेकिन आंख के अंदर से एक्सप्रेशन निकलते हैं। गुस्से वाला आदमी होता है, उसकी आंखों से पता लगता है कि ये गुस्से में है। कोई खुशी में होता है तो आंखों में से खुशी टपकती है। कोई आदमी गम उदास होता है, दुख में पड़ा होता है, तो उसकी आंखों से पता लगता है कि इसको कोई दुख है। पर प्रॉब्लम और चिंता फिक्र व्याधि होती है तो आंखों में से पता लगता है कि कोई व्याधि है। आंख के अंदर एक अनेरी कुदरती भाषा है। तो फरमाते हैं कि तुम अपनी आंखों के अंदर मौला की मोहब्बत की खूबसूरती पैदा करो। ऐसा काजल लगाओ मौला के प्रेम का कि तुम्हारी आंखों के अंदर से जहाँ तुम्हारी आंखें पड़े मौला के प्रेम छलकता हुए और उसके अंदर ईमान की मोहब्बत की खूबसूरती पैदा हुए। और जिस तरह से हम गले के अंदर सोने मोतियों की माला वगैरह पहनते हैं, फरमाया कि तुम पीयू को, पीयू से मतलब महबूब, हम जिसको प्यार करें उसको पीयू कहते हैं। हमारे सारे गिनानों के अंदर पीयू का मतलब हज इमाम है। ईमान की जो मोहब्बत है वो पीयू की मोहब्बत है, वो हमारा प्यारा है, वो हमारा महबूब है। तो फरमाते हैं पीयू को, अपने प्यारे को जिनको तुम चाहते हो, उसको अपने गले का हार बनाओ। गले का हार जो होता है पता कहाँ होता है? गले में, सीने के साथ लगा होता है। माँ को जब बच्चे के ऊपर प्यार आता है, बाप को बच्चे के ऊपर प्यार आता है तो उसको पकड़ के सीने से लगा लेता है। तो मौला का जो प्यार है वो आंखों में होवे, और जब भी मौला की मोहब्बत छलकती होवे तो जिस तरह हम अपने बच्चे को, अपने महबूब को गले लगाते हैं, इस तरह हर वक्त मौला तुम्हारे गले के साथ लगा होवे, यानी तुम मौला की मोहब्बत के अंदर मस्ती में रहो। ऐसा अच्छा बात है।
सिर देवे અને દેવે દુશ્મન ને ઘાય તે જીવ न राखे अपनों पछे मुए निवेड़ा खाए। निवेड़े का मतलब फैसला। फरमाया कि जो आदमी शूरे होते हैं, बहादुर ब्रेव होते हैं, उनको अपनी जीव जान की परवाह नहीं होती। वो दुश्मन के सामने लड़ने जाते हैं बहादुरी के साथ और दुश्मन को घा लगाते हैं, जख्म लगाते हैं, या दुश्मन को मार डाले या खुद मर जावे। एक चीज का फैसला होता है। तो फरमाते हैं कि जो बहादुर है वो अपनी जान देने को तैयार होता है और दुश्मन को मारता है। ते जीव न राखे अपनो, वो अपनी जीव की परवाह नहीं करता, वो अपनी जिंदगी को देखता नहीं। पछी मुए निवेड़ा खाए, अभी या तो दुश्मन मर जाए तो फैसला हो गया, या खुद मर गया तो फैसला हो गया। तो यहाँ कहने का मतलब फिर का यह है, दुनिया तुम्हारी दुश्मन है, बदियां बुराइयां तुम्हारी दुश्मन है, मौला के प्रेम के विरुद्ध में जो भी चीज है वो तुम्हारी दुश्मन है। तो उसके साथ तुम लड़ो और इस तरह लड़ो कि या तुम नहीं या वो नहीं। तो मतलब ये है कि मौला की मोहब्बत के अंदर अपनी जीव जान की भी परवाह मत करो। अगर दुश्मन मर गया तो फैसला हो गया, कभी हम मर गए तो भी फैसला हो गया। तो दुश्मन हमारे बदियां बुराइयां, हमारे दिल के पाप वगैरह हैं, हर वो चीज जो हमको मौला की मोहब्बत के विरुद्ध करने के लिए उश्केराए वो हमारी दुश्मन है। सतगुर कहरे हुआ देखे मौला हुआ, आने धरती जीवा होगी आपा, ए पांच तत्वा तेरा जाला, तेजा में आता सिया जारे, खाई जाते आना पिया जावा। सतगुर कह रहे मुआ से जे मन मुआ। ऊपर के पाठ के अंदर जो मौत का जिक्र है, दुश्मन के साथ लड़े से या दुश्मन को मार डाले या खुद मर जाए, तो फरमाते हैं कि मरना यह है कि जिसने अपने मन को मारा, जो मन से मर गया वो मरा हुआ है। कुरान शरीफ की एक आयत मैं बहुत दफा बोला करता हूँ, यहाँ भी एक दफा कही। अल्लाह फरमाता है तुम्हारी मौत आवे उसके पहले तुम मर जाओ। मूतू कबला तमूतू, तुम मरो मरने से पहले, मतलब कि मन को मारना, दुनिया की इच्छा न होए, मौला की मोहब्बत के सामने जो कुछ भी बदी बुराई दुश्मनी में आती है, विरुद्ध में आती है, वो सब खत्म हो जानी चाहिए, मन में से निकल जाए। सच्चा मरना तो ये है कि हम इमाम की मोहब्बत के अंदर ऐसे मर जाएं कि फिर दुनिया की कोई चीज हमारे दिल में न रहे। सतगुरु कह रहे मुआ तेजे मन हुआ अने धरती हो गए आप, खुद जमीन की तरह बन जाए। धरती के अंदर जिस तरह नरमाश है, धरती जिस तरह हर चीज को सहन कर लेती है, अपने अंदर जज्ब कर लेती है, इस तरह से दुख सुख वगैरह सब अपने मन के अंदर समा जाने चाहिए। ऐसा होवे, नरम होवे कि जिस तरह जमीन सबसे नीचे है, खीना खीना रह के, आधीन रह के, नमनी खमनी रख के। मौलाना हज़रत इमाम के फरमानों में है कि तुम्हारे अंदर ह्यूमिलिएशन पैदा होनी चाहिए, हम कुछ नहीं, ऐसे अपने आप को नीचे डाल देना चाहिए कि हमारे अंदर कोई तरह की मजबूरी, कोई तरह का बड़ाई, कोई तरह की हमारे अंदर स्वार्थ प्रति ऐसी चीजें नहीं होनी चाहिए। फरमाया 5 तत्व का ये पुतला, हमारा जो शरीर है वो 5 तत्व से बना हुआ है। देखो हमारे बदन के अंदर मिट्टी है, हमारे बदन के अंदर हवा है, हमारे बदन के अंदर पानी है, हमारे बदन के अंदर आग है, और 5वां जो है वो आकाश है, जीव है। ये 5 चीजें हमारे शरीर को टिका रखी है। तो इन 5 चीजों से बना हुआ एक पुतला वो अजंपिया झांक झपता है। मतलब कि ये 5 चीजें तुच्छ समान है, बिल्कुल मामूली और नीच हालत की है, लेकिन खुदा ने इसको कैसी अच्छी ऊंचाई
بڑائی اور درجہ دیا ہے کہ وہ امام کا اس میں اعظم جہاد کرتا ہے. یہاں حالت نیچے بتائی کہ شریر دیکھو تو یہ 5 چیزوں کا بنا ہوا ہے: مٹی، ہوا، آگ، پانی اور آکاش سے ایتھر. لیکن اس میں اعظم کا جھاگ جگتا ہے جو فرشتوں کا کام ہے. دکھنے میں مٹی کا پتلا ہے لیکن اس کو خدا نے یہ درجہ دیا کہ وہ اس میں اعظم جگتا ہے. فرشتوں کا درجہ اس کو دیا. تو پھر فرماتے ہیں اپنے من کو مارو، یہ بہادری ہے، اور زمین کی طرح اپنے آپ کو نم تھما رکھو اور یہ خیال کرو کہ خدا نے تمہیں کتنا درجہ دیا ہے، اور ہمیشہ اس مولا سے چاپ میں ذکر میں مشغول رہو. धनवंत न देखिया कोई, धनवंत उसको आखिए जेनी प्रीतिया तो होए. मेरी नजर के सामने इमाम ज़मान सुल्तान मोहम्मद शाह बैठे हैं. हरे कृष्ण क्लब के अंदर एक मेहमानी है. वो मेहमानी अपने एक बहुत बड़े लीडर की थी. उसके बाल बच्चे बैठे हैं. काठियावाड़ की सुप्रीम काउंसिल का प्रेसिडेंट वारस इस्माइल वीरजी माधानी उसकी मेहमानी है. उसके बाल बच्चे बैठे हैं, फैमिली बैठी है, मौला बैठे हैं, बातें चीतें होती हैं. वजीर इस्माइल वीरजी माधानी की एक लड़की कमर सुल्तान, वो काउंसिल की मेंबर भी थी, बहुत काम काज करती थी, जमात में बहुत मशहूर थी. माँ बाप उसको पूछते हैं, कमर सुल्तान हमारी कौम के अंदर सबसे पैसे वाला कुटुंब कौन सा है? उसने फौरन उसी वक्त जवाब दिया, खुदावंद हमारे चीफ वजीर मोहम्मद रऊफ जी, हमारी सारी हिंदुस्तान की लाखों इस्माइलियों की बस्ती में सबसे पैसे वाला वजीर मोहम्मद रऊफ जी था. ये वजीर मोहम्मद रऊफ जी मिशनरी पीर सदगली की बहन का लड़का, और किसी छोटे बच्चे को भी पूछो, अरे पर कौन को भी पूछो कि इस्माइलियों में खोजों में सबसे पैसे वाला कौन, तो कहेगा वजीर मोहम्मद रऊफ जी. और था भी सच बात, लेकिन माँ बाप ने सर हिलाया, फरमाया नहीं. तो लोग एक दूसरे को देखने लगे, कहते हैं खुदावंद इससे बड़ा पैसे वाला कोई नहीं. माँ बाप फरमाया नो. वजीर इस्माइल कहते हैं खुदावंद हमको तो पता नहीं इससे ज्यादा कोई पैसे वाला हो गए. माँ बाप फरमाया नहीं. तो वो कहती है खुदावंद अच्छा आप बोलो. तो माँ बाप फरमाया देखो मेरे इस सारी इमामत के अंदर, सारे हिंदुस्तान के अंदर सबसे पैसे वाली फैमिली लालजी देवराज की फैमिली है. हम लोग बहुत हैरान हुए. लालजी देवराज दुनियावी पैसे के सामने वजीर चीफ वजीर मोहम्मद रऊफ जी जिसको दीवान का टाइटल था, उसके सामने ये कोई सरखामनी में आ रही नहीं. लेकिन गरीब तो झूठ नहीं बोलता, हम झूठे हो सकते हैं. सबके मुंह नीचे गिर गए. तब माँ बाप हंस के फरमाया सोचो उसके ऊपर मकलाई कि खुदा सुना तुमने? हाँ खुदा सुना. देखो उसकी कुटुंब बहुत बड़ा है, उसका कुटुंब बहुत बड़ा है और हर आदमी उसके कुटुंब का मेरे घर की सेवा करता है. इसलिए हमारा बहुत पैसे वाला है. तुमने 20,000 दिन का गिना नहीं पढ़ा? ये पाठ मौला ने अपने मुख मुबारक से पढ़ा. मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह जब छोटे थे तो कांवड़िया हाजी को कहा करते थे मुझको गिना सुनाओ.
تو دنیا بھر مولا 8, 10, 12 برس کے سب آنکھ بند کر کے بیٹھا ہوئے, کمڑیا حاجی بوڑھا آدمی وہ گنان بولے تو سب سنتے ہوئے. آج دھنی سلامت حضرت امام شاہ کریم جب بھی اپنی اسٹڈی میں ہوتا ہے تو کارنر میں ایک ٹیپ ریکارڈر بجتا ہے, اس کے اندر گنان بولے جاتے ہیں. کہاں کہاں سے مولا نے گنان کی ٹیپیں ڈھونڈی ہیں پتہ نہیں. کون خوش نصیب ہوگا کہ جس نے وہ گنان بولے ہیں کہ دھنی سنتا ہے. امام کو خود کو گنان کا بڑا شوق ہے, اور امام سلطان محمد شاہ تو بہت دفعہ گنان کے 5 ریفرنس کے طور پہ بولا کرتے تھے. تو یہ 5 مولا نے فرمایا پیسے والا وہ ہے جو ہمارے گھر سے محبت رکھتا ہے, ہمارے گھر کی سیوا کرتا ہے. مولا چلے گئے. دوسرے دن حسن آباد کے اندر پروگرام تھا, بہت مہمانیاں تھی. ہمارے اس زمانے کے اندر جو چیف مکھی تھے سارے درخانہ جماعت کے مکھی تھے, سارے ہندوستان کے مکھی تھے, حسن لال جی دیوراج. مولا اس کو پوچھتے ہیں مکھی تمہاری فیملی میں کتنے لوگ جیتے ہیں, حیات ہیں اس وقت؟ کہ خدا سب منہ کے اوپر یاد نہیں, اچھا کل ہم کو جواب دینا. دوسرے دن پھر مولا نے پوچھا مکھی تم حساب لائے کہ ہاں خدا. کہتے مولا 4 آدمی گزر چکے ہیں میری فیملی میں سے, لیکن 68 آدمی جیو چھوٹے بڑے سب اس وقت حیات ہیں ماشاء اللہ. قمر سلطان بیٹھی تھی کسی جگہ, دیکھو 68 جیو کا یہ ایک کٹمب ہے. اما اتنا بڑا کٹمب سارے ہندوستان میں کوئی نہیں کہ وہ سارا آخا کٹمب چھوٹا بڑا میرے گھر کی سیوا کرے. چھوٹے بچے ہیں وہ پانی پلاتے ہیں, تھوڑے بڑے ہیں وہ اسکاؤٹ ہیں, تھوڑے بڑے ہیں وہ گرل گائیڈ میں ہیں اور والنٹیئرز میں ہیں, اور تھوڑے بڑے ہیں تو کوئی مکھی ہے, تو کوئی پریزیڈنٹ ہے, تو کوئی سیکریٹری ہے, تو کوئی ٹیچر ہے. مولا فرمایا اتنا بڑا کٹمب اور سارا کٹمب میرے گھر کی سیوا کرے, سب سے مالدار یہ ہے. مولا کا یہ فرمان مفتی صدر دین کے اس بول کے ساتھ ہے. فرمایا ستگور کہہ رہے سب جگ دیکھا نردھنا, یہ دنیا کا مال دولت زر جوہر تو ادھر ہی رہ جانے والا ہے, لیکن ان کہتے ہیں میں نے دھنونت نہیں دیکھا کوئی سوائے اس کے کہ جو مولا سے پیار کرے وہ دھن بنتا ہے. اس مال کو جمع کرو, یہ مال کبھی مٹتا نہیں. ستگور کہے تو دھن سنجونے باپڑے संचोरे बापड़े जेने घात ना घाले कोई, जरा मरण गंजे नहीं जीव अपना पछे मुए निवेड़ा होए. ऐसा धन है बापड़े. बापड़े कहते हैं बापा बुजुर्ग, प्यार से जैसे बाप छोटे बच्चे को कहता है अरे बापा मस्ती न कर, तो एक प्यार के साथ पीर के तो हम बच्चे हैं, लेकिन वो हमको बापड़े के तौर पे बोलता है कि बापा सच्चा धन मौला की मोहब्बत, धर्म कर्म ईमान इबादत बंदगी नेकी, ये धन इकट्ठा करो कि जिसको घात न घाले कोई तरह का एक्सीडेंट, कोई तरह का नुकसान. यहाँ घात का मतलब नुकसान. इस धन को न कोई चोर चोरी कर सकता है, न आग जला सकती है, न पानी उसको डुबो सकता है, न हवा उसको उड़ा सकती है, न मिट्टी उसको खा सकती है. ये ऐसा धन है कि किसी भी तरीके से ये धन का नुकसान नहीं होता. अल्लाह ताला फरमाता है कुरान पाक में कि एटम जितनी भी नेकी, एटम जर्रा जितनी भी नेकी कभी बर्बाद नहीं होएगी, कि कभी नहीं. जरा मरण गंजे नहीं जीव अपना,
گنج کہتے ہیں خزانے کو، گنج کہتے ہیں سہن کرنے کو، گنج کہتے ہیں اکٹھا کرنے کو. تو فرمایا ہے کہ یہ جو دنیا کی چیزیں ہیں، یہ موت اور جنم اور یہ دنیا کی ہائے ہو اپنے جیب اس کو سہن نہیں کر سکتا روحانی حساب میں. لیکن کبھی تم نے اس کی طرف خیال نہیں کیا تو پھر مرنے کے بعد تو اس کا فیصلہ ہونے ہی والا ہے. تمہاری نیکیاں، تمہاری بدیاں، تمہارا ثواب، تمہارے گناہ، تمہارے اچھے کام، تمہارے برے کام، تمہاری عبادت بندگی، تمہارا پاپ وغیرہ، اس کا فیصلہ تو مرنے کے بعد ہونے ہی والا ہے. تو کیوں نہ دنیا کے اندر جیون میں ہی سدھر جاؤ. کل انشاءاللہ مولانا حضرت امام کی سلور جوبلی کے اوپر میں جو وعظ کروں گا، اس کے اندر مولانا حضرت امام کا جو تعلیقہ مبارک اپنی اس امامت ڈے کے اوپر بھیجا ہے، زندارو اس تعلیقے کو بہت دفعہ پڑھو، بہت دفعہ، 3 دفعہ تو جماعت میں پڑھا گیا ہے. اس میں بھی حضرت امام نے یہی فرمایا ہے کہ یہ دنیا کی وہ مایا ممتا کے اندر پڑھ کے تم اپنی آخرت بھول نہیں جانا. اس کا بہت دھیان رکھو. اور تمہارا جو جیو ہے، حقیقت میں جو تمہارا جیو ہے وہ بدی سہن کرنے والا نہیں. اللہ نے ایک جگہ قرآن میں فرمایا ہے کہ ہم نے ہر بچے کو، انسان کے ہر بچے کو قدرت کے اوپر چلنے کے لیے تیاری کرنے والا بنایا ہے. مطلب کہ نیچرلی فطرتاً انسان ہے وہ خدا کی طرف ولن رکھنے والا ہے، مگر دنیا میں آ کے وہ ممتا مایا میں گھر والوں کی وجہ سے، سوسائٹی کی فرینڈشپ کی وجہ سے، کم علم کی وجہ سے، پورو جنم کی بد کمائی کے غرض سے آہستہ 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 خدا سے دور ہو جاتا ہے. لیکن پیر کا اشارہ ہے کہ دنیا کے اندر تم کچھ بھی کرو گے، مرنے کے بعد حساب کتاب تو دینا پڑے گا. اس لیے سوچ سمجھ کے چلو. ستگور کہہ رہے امی پیتے لکھ اترے. جب انسان کو کوئی زہر چڑھتی ہے تو اس کو تریاک پلاتے ہیں. عربی فارسی میں تریاک اس دوا کو کہتے ہیں کہ جس کے پینے کھانے سے زہر اتر جائے. اس کو سنسکرت میں امی کہتے ہیں. آپ کو پتا ہے دیندارو، گٹ پاٹ کی دعا پڑھانے والا دعا پڑھا چکنے کے بعد کہتا ہے امی کے رسول میرے آ. یہ امی کا مطلب یہی ہمارے من کی زہر کو نکالنے والا، دور کرنے والا یہ گٹ پاٹ نیاز ہے. ویر ورود، حسد، کینہ، بغض، ایک دوسرے پرتی دشمنی، ہیٹریٹ، نفرت، یہ زہر ہے، یہ پوائزن ہے. مولانا حضرت امام کے فرمانوں میں ہے. یہ حضرت امام کے سلطان محمد شاہ حضرت امام کے کوئی بھی حضرت امام، ان کے فرمانوں میں کہ نیاز کی پیالی سے تمہارا دل صاف ہوتا ہے، تمہارا دل پاک ہوتا ہے. اس لیے اس کا نام امی رکھا گیا. زہر کو دور کرنے والا، ہمارے اندر عرشا، حسد، بغض، ایک دوسرے پرتی دشمنی وغیرہ دور کرنے والا. اسی پیالی کے اندر دھوئے بغیر اسی طرح سے ہم سب لوگ ایک ہی پیالی میں نیاز پیتے ہیں. بھائی چارہ بڑھے، محبت بڑھے، دل پاک ہوئے، ایک دوسرے کی دشمنی دور ہو کے دوستی ہوئے، ایک دوسرے پرتی سگے بھائی بہن سے بھی زیادہ پریم محبت بڑھے. یہ امی کا کام ہے. پھر کہتے ہیں کہ امی پینے سے زہر اتر جاتا ہے. وش کہتے ہیں زہر کو، سنسکرت میں وش، وش یعنی پوائزن. پانی پیتے ترشنا بجھائے، آدمی کو ترس لگی ہوئے، شریر کی آگ جب بڑھ جاتی ہے، زبان سوکھتی ہے، گلا سوکھتا ہے، اس وقت آدمی کو جب پانی ملے تو
تو اندر کی آگ ٹھنڈی ہو جاتی، شانت ہو جاتی، ترشنا یعنی پیاس بجھائی جاتی ہے۔ جب آدمی کو بھوک لگتی ہے، کلیجہ کٹتا ہے بھوک سے، اسٹمک کے اندر کنولشن پیدا ہوتی ہے، اس وقت آدمی کو کھانے کی طلب ہوتی ہے، تو بھوجن جمے کھدیا بھاگے، کھدیا یعنی بھوک، کھانا کھانے سے بھوک مٹتی ہے، پانی پینے سے ترس مٹتی ہے، امی پینے سے زہر مٹتی ہے۔ اس طرح ہری جپتا پاتک جائے، پاتک کہتے ہیں ناپاکی کو، پاتک کہتے ہیں ڈرٹ کو، گندگی کو، اور یہ گندگی ہمارے من کے گناہ، بد اور خراب وچار ہیں، وہ ناپاکی چیز ہیں۔ عربی زبان کے اندر ناپاکی کو ذنب کہتے ہیں، ذنب، ذنب یعنی گندگی، وہ لفظ ہماری دعا کے اندر ہے، ذنب یعنی گندگی، ذنب کا مطلب گناہ، اور گناہ گندی چیز ہے۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا، ذنب سنگولر ہے، ذنوب پلورل ہے، بہو وچن میں ذنوب ہے، ایک وچن میں ذنب ہے۔ ذنب یعنی گناہ اور ذنوب یعنی بہت سے گناہ، نا کا مطلب ہمارے، تو اے ہمارے پالنے والے ہم کو تو معاف کر دے، ہمارے گناہ بخش دے، ذنوبنا ہمارے گناہوں کو تو غفور کر یعنی معاف کر دے، بخش دے۔ تو ذنب گندگی ہے، گناہ ہے، وہ گندی چیز ہے، اسی کو پاتک کہا گیا۔ پاتک آپ کے گنانوں کے اندر آپ نے پڑھا ہوگا کہ سوتک اور پاتک دونوں چیزیں ہیں، سوتک اور پاتک دونوں کا مطلب گندگی، یہ گندگی ظاہر کی بھی، یہ گندگی باطن کی بھی۔ تو امی پینے سے زہر اترے، پانی پینے سے ترشنا مٹے، کھانا کھانے سے بھوک مٹے، مولا کا نام جپنے سے انتکرن پاک ہو گئے، گناہ نکل جائیں، مولا کی محبت کے کارن سے اس کے اندر روشنی پیدا ہو، پوترتائی اور پاکی اس کی پیدا ہو۔ ستگر کہہ رہے میٹھی دنیا کروے دور کرو، انے مایا ماہے نہ لاؤ جیو، جنم گمائے پریم سو تو پامیے سچا پیو۔ دنیا ہے وہ میٹھی لگتی ہے، جس طرح سے میٹھی چیزیں کھانے سے لہو کا بگاڑ پیدا ہوتا ہے اور شریر میں خاص طور پہ چمڑی کے روگ ہوتے ہیں، کمڑے نکلتے ہیں، پھنسی نکلتی ہے، کئی جات کے اور روگ پیدا ہوتے ہیں، تو فرمایا ہے کہ تم دنیا کی مٹھاس کو تیاگ دو، اس سے دور کرو، اور مایا ماہے نہ لاگو جیو۔ یہاں مایا کا مطلب ہے ممتا، موہ، ٹیمپٹیشن۔ تو فرماتے ہیں دنیا کی ٹیمپٹیشن مت رکھو، اپنے جیو کو کنٹرول میں رکھو۔ ایک آدمی جو کھانے پینے کا کنٹرول نہیں رکھتا، لازم کچھ تو ایسی بیماریاں ہوں گی جیسے کہ ڈائبٹیز ہے، السر ہے، آنسوڑوں کی تکلیف ہے، ڈیسینٹری وغیرہ ہے، ایسی اور بھی کئی قسم کی بیماریاں کھانے کا کنٹرول نہ رکھنے کے کارن سے ہوتی ہیں۔ امریکہ میں کیلیفورنیا یونیورسٹی کا ایک ڈاکٹر میکسیڈن تھا، دنیا کا مشہور آدمی، وہ مشنری تھا، اس نے بڑی اچھی اچھی کتابیں لکھی ہوئی ہیں میڈیسن کے اوپر اور ہیلتھ کے اوپر۔ ڈاکٹر میکسیڈن لکھتا ہے کہ دنیا کے اندر گئے 100 برس میں جتنی بھی لڑائیاں ہوئی انکلوڈنگ فرسٹ ورلڈ وار،
تو کہتا ہے اس تمام لڑائیوں کے اندر اتنے لوگ نہیں مرے کہ جتنے لوگ اوور ایٹنگ کے کارن سے مرے ہیں، کھانے پینے کا دھیان نہ رکھنے کے کارن سے بے حساب بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ تو یہاں پیر کا کہنا یہ ہے کہ تم کو دنیا بہت میٹھی لگتی ہے، ایک طرف فلم چل رہی ہے، ایک طرف دعا پڑھی جاتی ہے، تو موسٹلی لوگ ادھر جائیں گے جہاں ناچ ڈانس کے فلم چل رہی ہے۔ دعا تو ادھر بیٹھے بیٹھے بھی پڑھ لیں گے، دعا تو بعد میں بھی پڑھ لیں گے، بس میں ہمارے سے کئی لوگ ایسے ہیں، میں بہت دفعہ کٹاش میں بولتا ہوں، کرٹیسائز بھی کرتا ہوں، جوک بھی کرتا ہوں، اور میں نے بھی مارتا ہوں وائز میں کہ اللہ میرا سمیسان کو فلم مت جاؤ، بس یہاں آ کے تمہارا امتحان ہوتا ہے۔ اور ہم لوگ شام کو موسٹلی جاتے ہیں، کبھی کبھی مشنری صاحب کیا کریں، رات کو بہت دیری ہو جاتی ہے، ہاں جاؤ جاؤ، تمہاری قبر میں میں تو سونے والا نہیں ہوں، میری قبر میں کوئی دوسرا نہیں سوئے گا۔ تو مطلب کہنے کا یہ ہے، میں بہت دفعہ کٹاش میں بولتا ہوں، کرٹیسائز بھی کرتا ہوں، جوک بھی کرتا ہوں، اور میں نے بھی مارتا ہوں وائز میں کہ اللہ میرا سمیسان کو فلم مت جاؤ، بس یہاں آ کے تمہارا امتحان ہوتا ہے۔ اور ہم لوگ شام کو موسٹلی جاتے ہیں، کبھی کبھی مشنری صاحب کیا کریں، رات کو بہت دیری ہو جاتی ہے، ہاں جاؤ جاؤ، تمہاری قبر میں میں تو سونے والا نہیں ہوں، میری قبر میں کوئی دوسرا نہیں سوئے گا۔ تو مطلب کہنے کا یہ ہے، پیر کہتے ہیں دنیا میٹھی ہے۔ ایک گنان کے اندر پیر کہتے ہیں کہ مٹھڑے کھاتے ہو سے کڑوائی، میٹھی چیزیں کھاؤ گے کڑواہٹ ہوئے گی، خون بگڑ جائے گا، گمڑے نکلیں گے، چمڑی کا روگ ہوئے گا۔ آپ کو پتا ہے بہت زیادہ میٹھی چیزیں کھانے والے کو کبھی ڈائبٹیز نہ بھی ہوا تو اس کی آنکھیں خراب ہوتی ہیں۔ جن آدمیوں کو مڈل ایج میں یا تھوڑی اور بڑی ایج میں یعنی 40 اور 60 برس کے درمیان آپ کو پتا ہے آنکھوں کے اندر کیٹریکٹ ہوتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں موتیا۔ موتیا کا کارن کیا؟ 90% کارن زیادہ مٹھاس کھانے سے آنکھ کا موتیا ہوتا ہے۔ کبھی ڈائبٹیز نہیں ہوئے گی تو موتیا ہوئے گا۔ ایسی بہت سی بیماریاں ہیں کہ جو زیادہ کھانا کھانے سے اور خاص طور پہ میٹھی چیزیں زیادہ کھانے سے ہوتی ہیں۔ پھر کہتے ہیں دنیا کی مٹھاس کو تیاگو، مایا میں اپنے جیب کو مت پھنساؤ، مولا کے پریم کے اندر اپنی زندگی کو پسار کرو، یہ زندگی تھوڑی ہے۔ مولانا حضرت امام فرمایا، مولا فرماتے ہیں کہ تمہاری یہ زندگی جو ہے نا، دنیا کی جو لائف وہ ٹوکی ہے، آخرت کی جو لائف ہے وہ ہمیشہ رہنے والی ہے۔ تو اس ٹوکی لائف کو موج شوق کے اندر برباد کر کے اپنی آخرت کی بگاڑ ڈالو۔ تو پھر کہتے ہیں ایسا مت کرو، جنم گمائیے پریم سو تو پانیے ساچا پیو سچا محبوب۔ تم نے دنیا کو محبوب بنا رکھا ہے، تم نے دنیا کو پیارا بنا رکھا ہے، تمہارا معشوق دنیا ہو چکی ہے، وہ جھوٹی ہے، تم کو دگا دے گی۔ سچا معشوق مولا ہے، اس کے ساتھ پریم کرو اور اس کے پریم کے اندر جیون گزارو۔ ستگور گہرے پیو پیو تو سب چگا کرے، انی پیو نہ پاوے کوئی، بھوکا بولے ایک وانی کہے، پڑ پیو نیداس ہے چاڑی کوئی، آئی پیو نیداس ہے چاڑی کوئی۔ ستگور کہہ رہے پیو پیو تو سب چپ کرے، અને પીવું ન પાવે કોઈ, મુખ બોલે એક વાણી કહે પણ પીવુંની ધાત ન જાણે કોઈ۔ دنیا کے اندر ہر آدمی کو کوئی نہ کوئی چیز پیاری ہے، وہ پیاری چیز دوسری تمام چیزوں سے سب سے زیادہ جو چیز پیاری ہوتی اس کی طرف پیر نے اشارہ کیا کہ وہ تمہارا پیو ہے، یعنی بیلوڈ ہے۔ چھوٹے بچے ہوتے ہیں، اس کو کوئی رمکڑا دوسرے رمکڑوں سے زیادہ پیارا ہوتا ہے،
اور ایک خاص پرٹیکولر ٹوئے کے اوپر اس کا دل باندھا جاتا ہے، یہ اس کا پیو ہو گیا۔ جو تھوڑا بڑا ہوا، جوان ہوا، تو یہ مٹی کے اور پلاسٹک کے اور لکڑی کے کھلونے چھوڑ کے کوئی ایک چھوکری کے کھلونا مل گیا، چھوکری کو چھوکرا مل گیا، چھوکرے کو چھوکری مل گئی، وہ اس کا پیو ہو گیا۔ اور تھوڑا بڑا ہوا تو پھر اس کا من آ گیا پیسہ بھیگا کرو، تو پیسہ اس کا پیو ہو گیا۔ تھوڑے سے پیسے مل گئے تو کسی کو بڑائی کا شوق ہوا تو وہ کوئی بھی طریقے سے مکھی بنے یا کونسل کا پریزیڈنٹ یا ممبر بنے، آگےوان بنے، اس کے پیچھے دوڑا، کوئی ٹائٹل کے پیچھے بھاگا، کوئی مکان کے پیچھے بھاگا۔ فرماتے ہیں پیو پیو سب جھک کرے۔ ہر ایک انسان کوئی نہ کوئی اپنا محبوب بنا لیتا ہے اور وہ اس کے پیچھے بھاگتا ہے، لیکن وہ چیز اس کو ملتی نہیں۔ دنیا تو نٹھاری ہے، بے وفا ہے، فیتھ لیس ہے۔ سچی چیز تو اللہ کی ذات پاک ہے۔ مکھ بولے ایک وانی کہے۔ اگر کوئی آدمی مان لو کہ ایسا یالی یالی کرتا ہے تو ایسا منہ سے بولتا ہے، ایک وچن نکالتا ہے، ایک وانی بولتا ہے، لیکن پیونی دھات نہ جانے کوئی۔ منہ کے بولنے سے، یالی یالی اللہ اللہ کرنے سے من کے اندر تو کچھ اترا نہیں، عمل کچھ ہوا نہیں، دل کے اندر محبت بیٹھی دنیا کی۔ منہ سے ہم نے کہا یالی یالی، یالی کا مقصد، مطلب، اس کا بھید، رمز، اس کی حقیقت، اس کی معرفت تو ہم کو سمجھ نہیں آئی۔ کیا ہوا؟ تو منہ کے جپنے سے کچھ نہیں جب تک کہ انسان سمجھ نہ پا سکے اس چیز کی۔ میرے دادا جان نے اس کی کچھ لکھی ہوئی چیزیں میرے پاس ہیں۔ ایک دفعہ ان کی کتاب پڑھتے پڑھتے اس میں ایک مثال ہے، کہتے ہیں ایک شکاری نے شکار کا جال ڈالا، اس کو پکڑ کے گاؤں میں آیا تو سامنے سے کوئی ایک پنڈت کی طرح کا ایک دھارمک آدمی تھا، وہ اس کو ملا۔ اس نے، وہ جو پرادھی تھا شکاری، اس نے اس کو کہا سیٹ ایک پوپٹ لایا ہوں، آج کھانا پینا کچھ ملا نہیں۔ اس نے پیسے لے کے یہ پوپٹ بیچ دیا۔ یہ جو عالم شخص تھا وہ پوپٹ کو لے کے گھر آیا، اس کے دل کے اندر بہت رحم آیا، بے زبان جانور اس کو پکڑ کے لایا، اچھا ہوا میرے ہاتھ میں آیا، میں تو اس کو پال پوس کے چھوڑ دوں گا، دوسرے تو اس کو پنجرے میں قید کر کے ساری زندگی اسی طرح اس کی گما ڈالے۔ اس کو اس پنچھی کے اوپر بہت دیا آئی، گھر پہ لے گیا، اس نے تھوڑے اس کے پانکھ کاٹ ڈالے تاکہ اڑے نہیں، اور اس کو ایک پنجرے میں ڈالا، اور ہر روز اس کو سکھاوے ایک بات، ہے پوپٹ نلکی پہ نہیں بیٹھنا۔ وہ کیا کرتے تھے، نلکی دو بانس کھڑے کر کے ڈوری ڈالے، اور اس ڈوری میں بانس کی ایک پائپ کی طرح، بانس ہے نا، بانس اندر سے پولا ہوتا ہے، اس میں ڈورا ڈال دے اور دو پول سے باندھ دے۔ اس کو نلکی کہتے ہیں، چھوٹا سا ٹکڑا کچھ 2 فٹ کا۔ کوئی پنچھی اس کے اوپر بیٹھے تو یہ اس کے وزن سے گھوم جاوے، پنچھی اوندا ہو جاوے، کیونکہ جو پائپ ہے وہ ایک جگہ تو ٹکتا نہیں، جیسے ہی وزن پڑے تو وہ اوندا ہو جاوے۔ اب یہ پنڈت اس پوپٹ کو سکھاتا ہے کہ ہے پوپٹ نلکی پہ نہیں بیٹھنا، کبھی بیٹھے تو اڑ جانا۔ وہ پوپٹ سیکھ گیا، مہینہ 15 دن اس کو کھلایا پلایا، اچھی طرح سے اس کو یاد ہو گیا۔ ہر وقت یہی بولے، ہے پوپٹ نلکی پہ نہیں بیٹھنا، بیٹھنے تو اڑ جانا، ہے پوپٹ نلکی پہ نہیں بیٹھنا، بیٹھے تو اڑ جانا۔ یہ بولتے بولتے آخر اس نے سمجھا کہ اب یہ پکا ہو گیا، چھوڑ دیا۔ دوسرے دن وہی جو شکاری تھا اس پوپٹ کو پھر لے آیا، اور پوپٹ شکاری کے ہاتھ میں ہے اور بولتا جاتا ہے پوپٹ نلکی پہ نہیں بیٹھنا، بیٹھے تو اڑ جانا۔ پنڈت کے کان میں آواز پہنچی تو دیکھا وہ پھر اسی کو بیچ رہا ہے۔ شکاری کہتے ہیں، پنڈت جی یہ تو جانور ہے، خالی بولنے کی بات ہے، اس کو کدھر سمجھ ہے کہ میں نلکی پہ نہیں بیٹھوں؟ کہتے تم نے سچ کہا، منہ کا بولنا اور ہے، اس چیز کو سمجھنا اور عمل کرنا دوسری بات ہے۔ تو پھر کہتے ہیں جو آدمی خالی منہ سے پیو پیو کرے وہ تو پوپٹیا جاپ ہے، من کے اندر تو کچھ لگا نہیں۔ سچی چیز تو من کا جاپ ہے، سمجھ کے ساتھ، اسی کو حقیقتی سمجھ کہتے ہیں۔ سچ کچھ کہہ رے
हमारी जे समझे चाले साचे तेरा ते गरा होते आपने ते करीना आवे तेरा रे भाई करीना आवे तेरा। सतगुर कह रहे दात हमारी जे समझे ते चाले साचे शेर ते घर पहुंचे अपने ते कदी ना आवे फेर। हमारी हकीकत, दात का मतलब हकीकत। फिर कहते हैं हमारी हकीकत, हमारी सच्ची समझ वही आदमी समझता है कि जो सच्चे रास्ते पे चले। शेर का मतलब पग की डंडी, पांव से जिस आदमी खेतों के अंदर जंगल में निकलते हैं तो जो पगडंडी है उसको शेर कहते हैं। जो सच्ची पगडंडी पे यानी सच्चे रास्ते पे चले उसको हमारी समझ आती है, हमारी शनाख्त उसको मिलती है। वो अपने घर पे पहुंचे, लामकान से हम निकले, वो हमारा घर है, वहां हम पहुंचे। अगर सच्चे दीन पे चले फिर उसमें कभी धोखा नहीं होवे। वो आदमी कभी धोखा नहीं खाता, वो रास्ता छोड़ के गुम नहीं होएगा, वो कभी गुमराह नहीं होएगा, वो भूल नहीं जाएगा, अवड़े रास्ते नहीं जाएगा, गुनाह पाप और दुनिया के अंदर नहीं फंसेगा। वो सच्ची इबादत के रास्ते के ऊपर जाएगा, मौलाना हजर इमाम की शनाख्त पाएगा। प्रेम पियास मन वसे अनि मन माने की याने ए दुनिया दूरी जाना राखवे ते चल हो या ऊपर का जो पाठ था उस पाठ के संबंध में हम अपनी दुआ का पहला पाठ पढ़ें। सच्चा रास्ता सिरातल मुस्तकीम, यही वो सिरातल मुस्तकीम है, सीधा सच्चा रास्ता है कि जो हमें मौला के नूर तक पहुंचाता है। और वो हज़रत इमाम की ताबेदारी दीन इस्लाम मजहब इस्माइली है। सतगुरु कह रहे प्रेम प्यास मन वसे अने मन महे किया ने। मोहब्बत की जो तरस है वो मन के अंदर बसती है और मोहब्बत उस मन को हमेशा जीवती रखती है। मतलब कि मौला की जो तरस प्यास है वो मिटती नहीं जब तक कि हम मौला के नूर के अंदर मिक्स न हो जाएं। सच्ची प्यास मोहब्बत की इंसान के अंतकरण में रहती है, वो दिखावा कम देती है मगर अंदर अंदर वो बढ़ती रहती है। ए दुनिया दुरीजन दाखवे, जब मौला की मोहब्बत दिल में बस जाती है तो फिर उसको दुनिया दुश्मन लगती है। दुरीजन का मतलब दुश्मन, वो दुनिया को दुश्मन समझता है। दाखवे का मतलब किसी चीज को कबूल करना, मतलब दुनिया को दुश्मन तरीके कबूल कर लेता है। और ये जलबल होवे रखे, और यानी ये जो दुनिया की जो मोहब्बत या दुनिया की जो कुछ भी चीज उसके दिल में होती है जल जाती है, खे हो जाती है, खाक बन जाती है। यानी मोहब्बत इमाम की जब दिल में आती है तो दूसरी दुनिया की जो मोहब्बतें हैं वो सब राख होके जल होके खत्म हो जाती हैं और आदमी के मन में से मौला के प्रेम के सिवा बाकी सब चीज निकल जाती है। सखी सगड़ा रोमे रोम लागा जपवा, जब ही रोम रोम मौला की मोहब्बत के अंदर इबादत का जाप जपने लगे तो सर्वे
घटना, सगड़ा, चोर, लागा, छिपवा, मन के अंदर छुपे हुए जितने भी चोर हैं वो भाग जाते हैं, या जो जाहिर हैं वो लुक जाते हैं, छुप जाते हैं, भाग जाते हैं, दूर हो जाते हैं। मन के अंदर से दुनिया की मोहब्बत को मिटाना चाहिए। यही दीन की सबसे बड़ी खूबी है। हमारे पीर, हमारे इमाम, ना उन्होंने कभी ऐसा कहा है, ना वो कहते हैं कि तुम दुनिया के अंदर खाओ पियो नहीं, मकान न बनाओ, तुम मोटर में न फिरो। इन चीजों का ये मतलब नहीं है। मतलब ये है कि उन चीजों से प्यार मत करो। दुनिया की दौलत, दुनिया का खाना, दुनिया की ऐश आराम, दुनिया का कपड़ा लत्ता, दुनिया की जो चीजें हैं, उनको जीवन गुजारने के लिए जो जरूरी चीजें हैं उनको जरूर रखो, उपयोग करो, इस्तेमाल करो, यूज में लाओ, लेकिन मन के अंदर वही बस जाए, वही चीज हमारे मन में ऐसी बैठ जाए कि हम अपने दीन के फर्ज भूल जाए। हमारे आज बहुत से इस्माइलियों के घरों में वीडियो टेप रिकॉर्डिंग्स वगैरह, फिल्में, चीजें सब आ गई हैं। शाम को जमात खाने तो नहीं आते, ऑफिस में से, दुकान में से बंद करके आए, वीडियो खोला, फिल्म चल रही है, गोश्त की बोटियां खा रहे हैं, मिष्टाकी खा रहे हैं। क्या है? दुआ एक तरफ रही, जमात खाना दूसरी तरफ रहा, मस्त पड़े हैं। जब ही सगड़ी धाम होएगा तो खाने के लिए आएंगे। अठवाडिये में एक दिन, आज चलो शुक्रवार है, आज जमात खाने जाएंगे। इस्माइली हैं। मैं ऐसा नहीं कहता कि वो बेईमान है, ईमान भी है, लेकिन ईमान जाहिर नहीं हुआ। ऐसा ही 3-4 बैठकों पहले इसमें यह चीज आ चुका है कि जिस घट ईमान प्रगटिया जिसे गफलत होवे दूर। ये लोग गाफिल पड़े हैं, दुनिया की मोह ममता माया में पड़े हैं। उन्होंने दुनिया को अपना दोस्त समझ रखा है, दुश्मन नहीं समझ रखा। मौला को एक तरफ रखा है छुपा के, जब भी जरूरत हुई बाहर निकाल के जरा देख लिया, फिर रख दिया। हमारा मजहब हमें इस चीज के विरोध में ये फरमान करता है कि तुम दुनिया की मोहब्बत को अपने दिल में से निकाल डालो। खाओ पियो, काम काज करो, बिजनेस करो, कपड़े पहनो, घूमो फिरो, बाड़ी बच्चों के साथ, यारों दोस्तों के साथ बैठो, रीत सर की लिमिट के अंदर। इमाम सुल्तान महमूद शाह फरमाया, निर्दोष रमत गमत करो, रजा है उसकी। निर्दोष, जिसमें गुनाह ना हो, जिसमें दोष ना हो, ऐसी रमत गमत मौज शौक हमारे मजहब में मना ही नहीं। लेकिन दुनिया की मोहब्बत अपने दिल में मत रखो। सतगुरु कहे प्रीत प्यारी दोहेली, आने प्रेम पीरा हे तूला, हे कनका સતગુર કહે રે પ્રીત પિયાની દોહેલી અને પ્રેમ પીડા है सूल, एक कनक कसोटे आपको तो 14 पावे मूल। मौला की मोहब्बत बहुत मुश्किल है। दोहेली कहते हैं जो चीज बहुत डिफिकल्ट होवे। मौला की जो प्रेम की मोहब्बत की बात है उसमें बड़े दुख है। ये ऐसी पीड़ा है कि वो सूल की तरह है। सूल उस दर्द को कहते हैं कि जो कंटिन्यूअस रहे, बिल्कुल कमती ना होवे, बिल्कुल मिटे नहीं। आमतौर पे आदमी के शरीर में कोई दुख होता है तो थोड़ी देर के बाद वो दर्द घट जाता है, फिर उठता है, फिर घट जाता है, फिर उठता है। लेकिन सूल उसको कहते हैं कि जो घटे ही नहीं। मौला की मोहब्बत दुख देने वाली है, दुनियावी दुख। दुनिया की बहुत सी चीजों का त्याग करना दुख की चीज है। फिर कहते हैं कि पिया की मोहब्बत मुश्किल है। ये प्रेम की पीड़ा एक सरीखी रहती है, कभी कम नहीं होती। एक कनक कसोटे आपको, जिस तरह से सोना कसोटी के ऊपर रगड़ा जाता है,
تاکہ اس کی قیمت ہوئے. ایسا تمہاری زندگی بھی کسوٹی کے اوپر، کسوٹی یعنی پارکھا، ایگزامینیشن، تم کو دکھوں میں ڈال کے مولا تمہاری پرکھ لے گا. جب تم پرکھ میں پورے اترو گے، کسوٹی کے اوپر لگا کے یا آگ میں جلا کے سونے کا رنگ دیکھتے ہیں کہ وہ تو ٹھیک ہے، تبھی اس کا پورا پورا مول ہوتا ہے. کبھی کھوٹ ہوتی ہے تو سونے کی قیمت گھٹ جاتی ہے. 24 ٹنک کا پورا پورا پکا سونا، 24 کیرٹ بالکل پورا پورا ہوئے، لیکن 22 ہوئے، 21 ہوئے، 18 کیرٹ ہوئے، 14 کیرٹ ہوئے، 10 کیرٹس ہوئے. جیسے جیسے اس کی اصلیت گھٹتی جاتی ہے تیسے تیسے سونے کی قیمت گھٹتی جاتی ہے. تو فرماتے ہیں تمہارے اوپر جب کسوٹی پڑے گی، امتحان پڑے گا، تو اس امتحان کے اندر اگر تم پاس ہو جاؤ گے، وہ پریکشا میں پاس ہو جاؤ گے، تو تم کو پورا پورا مول ملے گا. یہاں 14 کا اشارہ ہے 14 رتن کی طرف. دیووں نے اور دانووں نے مل کے سمندر کو ولویا، اس میں سے 14 رتن نکلے. آج اس کی بیان اور ویاخیا کرنے کا ٹائم نہیں، پھر کسی دن سمجھاؤں گا. تو 14 رتن، اس میں سے امی بھی نکلا، زہر بھی نکلا. تو 14 رتن نکلے. رتن یعنی قیمتی چیزیں. زہر بھی نکلا اس میں سے. زہر جو ہے بڑی بڑی بیماریوں کی دوا ہے، بڑی بڑی بیماریوں کی زہر دوا ہے. ابو علی سینا نے لکھا ہے کینسر کی دوا 200 برس کے سانپ کی زہر سے ہوتی ہے. 200 ایئرس کا. ابھی کیسا پتا لگے کہ یہ سانپ کی عمر 200 برس کی ہے؟ وہ تو جنم کے اوپر پتا نہیں لگتا ان کی ڈیٹ کون سی ہے، مگر کبھی بائی چانس ایسا مل جائے تو کینسر کی دوا اس میں سے بنتی ہے. امک پاگل پن کی دوا بھی پوائزن میں سے نکالتے ہیں، جیسے کہ سم الفار، سنکھیا جو ہے اس کو انگلش میں آرسینک کہتے ہیں. نپنسکتا ہوئے، امپورٹنس کی بھی دوا جو ہے تو وہ اس میں سے بناتے ہیں، آرسینک میں سے. تو وہ بھی ایک قسم کی رتن ہے. تو فرماتے ہیں اگر تم نے دنیا کے دکھ سہن کر لیے مولا کی محبت میں، نندرا، بھوک، بائری بچوں کی محبت، پیسے کی محبت، بڑائی کی محبت، یہ دنیا کی چیزیں جو ہیں ان کو کبھی مولا کی محبت کی خاطر تیاگ دو گے، اور اس کے تیاگ دینے کے اندر کبھی تمہیں تکلیف بھی آئے گی، تو تمہارے روحانی رتن تمہیں ملیں گے، تمہاری قیمت بڑھے گی. ستگور کہرے بھول پایا سو مرا چلا، جینے کو لے جیلا کیا مارا، وجہ ویچا لاگے رانی تے پر بات کے ستگور کہہ رہے مول پایا سو مر چلا، جینے کلیجے لاگیا بان، وجر ویجا لاگے نہیں تے پربت کیرا پان. وجر کہتے ہیں ایسا ہتھیار کہ جو بڑا کاٹ ہوئے فیل نہ جائے، اور ویجا کہتے ہیں نشان کو. تو کہتے ہیں پیر کہ جس آدمی نے قیمت پائی وہ تو وہ پائے گا کہ جو اپنے آپ کو گھما دے، جو مر جلے، موت کا سامنا کرے، اس کو کامیابی ملے، اور وہ اپنے کلیجے پہ بہادری سے بان کھاتا ہے، زخم کھاتا ہے، اور ایسا کھاتا ہے کہ وجر ویجا لاگے نہیں. اگر کوئی آدمی کا دل پتھر کی طرح ہے تو اس کو ہتھیار کام نہیں آتا. یعنی پربت کیرا پان ہوئے، اس کا دل پتھر کی طرح ہوئے، اس کو گولی مارو گے تو کیا ہوئے گا؟ کچھ نہ نکلے گا. مطلب یہ ہے کہ تمہارا دل پتھر کی طرح سخت نہیں ہونا چاہیے. مولا کی محبت کے اندر اس کی سختی نکل جاوے، نرماس پیدا ہو جاوے، تو مولا اس کی قیمت کرتا ہے اور مولا اس کو اپنے کلیجے سے لگاتا ہے. ایک کلب سے زیادہ ہوا دینداروں،
12 پاٹ ہم نے کیے. انشاءاللہ ہفتے سوموار کو ہم اور دوسری بیٹھک کے اندر باقی کا کام کریں گے. مولا آپ کو سکھی آباد کرے.